گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول شاہد تربت میں اسکول فار آل ویلفیئر کے زیر نگرانی میں ادارہ یوگریڈ اور آئی آر ایکس کی جانب سے مضمون نویسی کے مقابلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں تربت کے مختلف اسکولوں کے 100 کے قریب طلبہ و طالبات نے حصہ لیا، جس میں ہفتم جماعت تا دہم کے طلبہ شامل تھے۔ ایس ایف اے کے مطابق مضمون نویسی کے نتائج 10 روز کے اندر شائع کی جائے گی، جس میں پہلی پوزیشن ہولڈر کو 10,000، دوسرے پوزیشن ہولڈر کو 5، جبکہ تیسرے پوزیشن ہولڈر کو 3,000 روپے انعام دیا جائے گا، جس کا مقصد طالبات کا حوصلہ افزائی، جو کہ انسان کو جمود سے نکال کر شعور اور آگاہی کی طرف دھکیلتا ہے۔